کبھی کبھی کھانسی کے ساتھ معمولی خون آتا ہے، اگر اس کی طرف خاص توجہ نہ دی جائے تو خون کی مقدار بڑھنے لگتی ہے۔ اس مسئلے کے ساتھ جو مزید علامتیں ہوتی ہیں ان میں قبض کا رہنا، جسم میں دردوں کا اضافہ ہو جانا، پیٹ میں ریاح کی زیادتی ہونا یا معدہ میں تیزابیت کی زیادتی ہو جانا، شدید کھانسی کا رہنا اور کھانسی کے ساتھ گاڑھی جمی ہوئی بلغم کا خارج ہونا جس میں خون بھی آتا ہے۔ جیسے ہی کھانسی رکتی ہے تو خون ایک دم سے زیادہ آ جاتا ہے، پیشاب مقدار میں کم اور سرخی مائل آتا ہے۔ یہ مسئلہ خشک گرم تحریک کی زیادتی کی وجہ سے ہو سکتا ہے۔ تشخیص درست ہو تو علاج بھی فوری طور پہ ممکن ہو جاتا ہے، چند خوراکوں سے ہی آرام مکمل آ سکتا ہے، لیکن مرض کی شدت اور عرصہ کے حساب سے ہی علاج کا دورانیہ طے کیا جا سکتا ہے۔ غذا سے علاج میں صبح مکھن یا بادام کھلا کر سونف اور گلے سرخ دودھ میں ابال کر پلا سکتے ہیں، اور دوپہر میں کدو، ٹنڈے، پیٹھا، گاجر، مولی، شلجم یہ سبزیاں دیسی گھی میں اور کالی مرچ میں پکا کر کھلائیں۔ یہی سبزیاں آپ رات کو بھی کھلائیں، لیکن روٹی کے بغیر کھلانی ہیں۔ اگر مسئلہ زیادہ پرانا نہیں ہے تو اس غذا سے ہی مکمل طور پہ بھی آرام آ جائے گا، لیکن اگر دوا کی ضرورت ہو، مرض کی شدت زیادہ ہو، تو آپ قانون مفرد اعضاء کے کسی بھی طبیب سے رابطہ کر سکتے ہیں۔